إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من أحوال أهل النار. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إليه يسعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. ماه شعبان شروع ہونے کو ہے، کل ماه شعبان کا چاند طلوع ہونے کا امکان ہے. رمضان مبارک کے تعلق سے اور کچھ دوسرے پہلوؤں سے شعبان کے مہینے کو ایک خاص اہمیت اور فضیلت حاصل ہے. رمضان مبارک کی فضیلت تو آپ لوگ یقیناً کافی حد تک اس سے آگاہ ہوں گے، مگر شعبان کی فضیلت اور اہمیت سے شاید اکثر لوگ واقف نہ ہوں. تو آئیے ماہ شعبان کی فضیلت جاننے کی کوشش کرتے ہیں. شعبان کی فضیلت اور اس کی اہمیت کا اندازہ اس سے کر سکتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان المبارک کے بعد سب سے زیادہ روزے جس مہینے میں رکھتے تھے وہ شعبان کا مہینہ تھا. جیسا کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں کہ ما رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم استکمل صیام شہر قط الا رمضان وما رأيته في شهر اكثر صياما منه في شعبان، کہ میں نے کبھی نہیں دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان مبارک کے علاوہ کسی مہینے کے پورے روزے رکھے ہوں، اور میں نے کبھی نہیں دیکھا کہ شعبان سے زیادہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی مہینے کے روزے رکھے ہوں. تو معنی وہ یہ ہوا کہ سب سے زیادہ نفلی روزے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شعبان میں رکھے ہیں. ایک دوسری حدیث میں ماہ شعبان کی فضیلت میں بیان ہوئی، حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا، یا رسول اللہ لم ارک تصوم شہرا من الشہور ما تصوم فی شعبان. عرض کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے کبھی نہیں دیکھا کہ آپ کسی مہینے میں اتنے روزے رکھتے ہوں جتنے شعبان میں رکھتے ہیں. فقال صلی اللہ علیہ وسلم ذلك شهر يغفل عنه الناس، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ شعبان وہ مہینہ ہے کہ جس سے لوگ غافل ہیں، یعنی جس کی اہمیت سے غافل ہیں. فأحب أن يرفع وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى الله، شعبان وہ مہینہ ہے جس میں لوگوں کے اعمال اللہ تعالیٰ کی طرف اٹھائے جاتے ہیں. فأحب أن يرفع عملي ونصائحي، میں چاہتا ہوں کہ جب میرے عمل اٹھائے جائیں تو میں روزے کی حالت میں ہوں. حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سوال کے جواب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شعبان میں کثرت سے روزے رکھنے کی جو وجوہات بیان فرمائی، اس میں تین باتیں بیان فرمائیں. ایک یہ کہ یہ مہینہ جو رجب اور رمضان کے درمیان پڑتا ہے، لوگ اس کی اہمیت سے غافل ہیں. دوسرا یہ کہ اس مہینے میں لوگوں کے اعمال اللہ کی طرف اٹھائے جاتے ہیں، اللہ کے حضور پیش ہوتے ہیں. اور تیسری یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پسند فرمایا کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اعمال اللہ کے حضور پیش ہوں تو آپ روزے کی حالت میں ہوں. رمضان الرجب اور رمضان کے درمیان پڑھنے والے اس مہینے کی سے لوگوں کی غفلت کی جو وجہ ہے
वो ये है कि रमज़ान मुबारक के रोज़े तो लोग कुरान पाक कुरान हदीस की वाज़ फजीलत की बिना पर उसमें मसरूफ़ इबादत होते हैं, मगर रजब की फजीलत कुरान हदीस में सिर्फ इतनी साबित है कि ये हुरमत के हुरमत वाले चार महीनों में से एक है, ज़ुल्क़ादा, ज़ुल्हिज्जा, मुहर्रम और रजब। इससे ज़्यादा रजब की कोई अहमियत नहीं है, और इसके अलावा इस महीने की फजीलत में कोई एक भी सही हदीस मौजूद नहीं है। तो शाबान की फजीलत इन दो महीनों में अदम तवज्जुही का शिकार होकर रह गई है, हालांकि ये महीना बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है। दूसरी चीज़ इस महीने की अहमियत के हवाले से यह है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बयान फरमाई कि इसमें लोगों के आमाल अल्लाह ताला की तरफ से उठाए जाते हैं। माह शाबान की अहमियत और फजीलत के हवाले से ये बात नहायत ही अहम है कि आमाल अल्लाह ताला की तरफ उठाए जाते हैं, अल्लाह के हुजूर पेश होते हैं। तो आइए जानने की कोशिश करते हैं कि बंदों के आमाल अल्लाह ताला के यहाँ किस तरह पेश होते हैं। तो बंदों के आमाल अल्लाह के हुजूर तीन तरह से पेश होते हैं। एक तो हर रोज़ सुबह शाम, यानी 24 घंटों में दो दफ़ा लोगों के आमाल अल्लाह के हुजूर पेश होते हैं, जैसे कि हदीस है हज़रत अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह ताला बयान करते हैं कि क़ाम फ़ीना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बख़म्स कलिमात, एक बार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें खड़े होकर पाँच बातें इरशाद फरमाई। इन अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला ला यनाम, आपने फरमाया कि अल्लाह ताला हरगिज़ नहीं सोता, वला यंबगी लहू यनाम, ना अल्लाह के लायक है कि वो सोए, यख़फ़िदुल क़िस्त व यरफ़ऊ, वो तराजू को नीचे करता है ऊपर करता है, युरफ़ऊ इलैही अमलुल लैल क़ब्ल अमलिन नहार, उसमें उसकी तरफ अमल उठाए जाते हैं दिन के रात के अमल सुबह होने से पहले पहले, वह अमलुल नहार क़ब्ल अमलिन लैल, और दिन के आमाल रात से पहले पहले उसकी तरफ पेश किए जाते हैं। यानी दिन और रात में 24 घंटों में दो बार बंदों के अमल अल्लाह के हुजूर पेश होते हैं। इसकी वजाहत एक दूसरी हदीस में यूं बयान हुई है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यतआक़बून फीकुम मलाइकतुम बिल्लैल व मलाइकतुम बिन्नहार, फरिश्ते तुम्हारे पास दिन और रात में बदल बदल कर आते हैं, बारी बारी आते हैं, वयजतमिउन फी सलातिल फज्र व सलातिल असर, और वो फज्र और असर की नमाज में इकट्ठे होते हैं, उनकी बारियां अलग हैं मगर इन दो नमाजों में वो इकट्ठे हो जाते हैं। यानी रात के फरिश्ते रात के अमल फज्र से पहले ले जाने की तैयारी कर रहे होते हैं कि दिन वाले फरिश्ते फज्र की नमाज में पहुँच जाते हैं। इसी तरह फिर दिन के फरिश्ते दिन के अमल को ले जाने की तैयारी कर रहे होते हैं कि रात के फरिश्ते असर की नमाज में पहुँच जाते हैं। तो यूँ दिन और रात वाले फरिश्ते फजर और असर की नमाज में उनकी मुलाकात हो जाती है। याद रहे कि ये फरिश्ते उन फरिश्तों से अलग हैं जो अल्लाह ताला ने इंसान की हिफाजत के लिए मामूर कर रखे हैं। फरिश्ते बहुत किस्म के हैं, बीसियों फरिश्ते हैं इंसान की हिफाजत के लिए, उसके आगे उसके पीछे दाएँ बाएँ सब होते हैं, और लिखने वाले अलग होते हैं, तो ये फरिश्ते उनसे अलग हैं। सुम या रजुल्लदीन बातुफ़ीकुम, फरमाया फिर वो फरिश्ते जिन्होंने तुम में रात गुजारी होती है वो तुम्हारे आमाल को लेकर के आसमान पर चढ़ जाते हैं, फ़यस अलहुम रब्बुहुम वहु आलमु बिहिम, उनका रब उनसे पूछता है हालांकि वो उनसे बेहतर जानता है, कई फतरक तुम इबादी, तुम मेरे बंदों को कैसे छोड़ के आए, यानी किस हाल में छोड़ के आए, क्या कर रहे थे वो, फ़यकूलून तरकनाहुम वहुम युसल्लून व अतैनाहुम वहुम युसल्लून, तो फरिश्ते कहते हैं कि हम उन्हें इस हाल में छोड़कर आए कि वो नमाज़ पढ़ रहे थे, और जब हम उनके पास गए तब भी वो नमाज़ पढ़ रहे थे। तो ये है डेली रिपोर्ट
جو اللہ تعالیٰ کے ہاں پیش ہوتی ہے بندوں کی. دوسری رپورٹ ہے ویکلی, اور وہ بھی ہفتے میں دو بار پیش ہوتی ہے, جیسا کہ حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تو عرض و اعمال الناس فی کل جمعات مرتین یوم الاثنین و یوم الخمیس. فرمایا بندوں کے اعمال ہفتے میں دو بار پیش ہوتے ہیں, سوموار کے دن اور جمعرات کے دن. اسی طرح اللہ کے حضور اعمال پیش کیے جانے کا تیسرا انٹرول اور تیسرا وقفہ ہے سالانہ, اور وہ ہے ماہ شعبان, جیسا کہ ہم نے پہلے حدیث میں سنا جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا وہ شہر ترفع فیہ الاعمال الی رب العالمین, کہ شعبان وہ مہینہ ہے کہ جس میں اللہ کے حضور لوگوں کے اعمال پیش ہوتے ہیں. تو شعبان کی اہمیت کے حوالے سے ہم نے یہ جانا کہ اس میں لوگوں کے اعمال سالانہ رپورٹ, لوگوں کے اعمال کی سالانہ رپورٹ اللہ کے ہاں پیش ہوتی ہے. اب رہی یہ بات کہ انسان کے اعمال لکھے جانے میں کیا حکمت ہے, حالانکہ اللہ تعالیٰ السمیع البصیر ہے, علیم بما فی الصدور ہے. اللہ تعالیٰ لا یخفى علیہ شیء فی الارض ولا فی السماء, زمین و آسمان کی کوئی چیز اس سے پوشیدہ نہیں ہے. پھر بنی آدم کے اعمال لکھنے میں کیا حکمت ہے, علماء اکرام نے اس کی متعدد حکمتیں بیان کی ہیں, اور ان میں سے یہ ہے کہ انسان پر حجت قائم کرنے کے لیے ایک مادی اور محسوس دلیل لائی جا سکے. اگرچہ اس کا انکار کرنے والے بھی لوگ موجود ہیں, جیسا کہ حدیث میں آتا ہے, وہ مشہور حدیث ہے جس میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے فرمایا کیا تمہیں معلوم ہے کہ میں کیوں مسکرایا ہوں, کیوں ہنسا ہوں؟ تو انہوں نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول بہتر جانتے ہیں. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری حدیث سنائی کہ قیامت کے دن ایک بندہ کہے گا کہ اللہ علم تجرنی مرنا من الظلم, کہ اللہ کیا تو نے مجھے ظلم سے نجات نہیں دے رکھی؟ اللہ فرمائیں گے ہاں. تو پھر وہ کہے گا کہ پھر میں اپنے علاوہ, اپنی ذات کے علاوہ کوئی میرے خلاف کوئی گواہی قبول نہیں کروں گا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا ٹھیک ہے, کوئی بات نہیں, آج تمہاری ذات کی گواہی اور فرشتوں کی گواہی تمہارے خلاف کافی ہے. قال فیختم علی فی, تو پھر اس بندے کا منہ بند کر دیا جائے گا. فیقال لارکانہ انتقی, اس کے اعضاء سے کہا جائے گا کہ بولو. قال فتنطق بعملی, تو انسان کے تمام اعضاء, اس کی زبان, اس کے کان, اس کے ہاتھ, اس کے دوسرے اعضاء بولیں گے کہ ہم نے یہی عمل کیا. قال ثم یخلى بینہ وبین الکلام, پھر اس شخص کو بات کرنے کی اجازت دی جائے گی, اس کا منہ کھول دیا جائے گا. قال فیقول بعدا لکن سحقاً فعن کن کنت انادل, وہ اپنے اعضاء سے مخاطب ہو کر کہے گا کہ دفع دور, تمہارے ستیہ ناس ہو, تمہارا دفاع کرتے ہی تو میں لڑ رہا تھا, تمہارے دفاع کی وجہ سے تو میں لڑ رہا تھا. تو بات ہو رہی تھی کہ بنی آدم کے اعمال لکھنے میں حکمت یہ معلوم ہوتی ہے کہ انسان پر ایک مادی اور ٹھوس دلیل قائم کی جائے, اور ایک حکمت یہ ہے کہ لوگوں میں اس سے نیکی کی ترغیب پیدا ہو اور معصیت کا ڈر اور خوف پیدا ہو. جب تم معلوم ہو کہ اس کی ہر حرکت لکھی جا رہی ہے, تو انسان کو جو نیکی کی راہ پر گامزن ہے اس میں رغبت پیدا ہوتی ہے, اور جو برائی پر ہے وہ ذرا ڈر جاتا ہے. رہا اللہ تعالیٰ کے حضور اعمال پیش کیے جانے کا معاملہ, تو اس میں بھی یقیناً حکمتیں ہیں. ایک حکمت یہ ہے کہ نیک اعمال اللہ کے حضور پیش ہو کر انسان کی شفاعت کرتے ہیں, اس کی سفارش کرتے ہیں, جیسا کہ حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا الذین یذکرون من جلال اللہ من تسبیحہ و تحمیدہ و تکبیرہ و تحلیلہ, لوگ جو اللہ تعالیٰ کی عظمت و جلال کا ذکر کرتے ہیں, سبحان اللہ, الحمدللہ, اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ, یتعاطفن حول العرش, تو یہ کلمات اللہ کے عرش کے گرد چکر کاٹتے رہتے ہیں. لہن دوی کدوی النحل, ان کی اس طرح آواز ہوتی ہے جس طرح شہد کی مکھی کی بن بناٹ ہوتی ہے. یذکرن بصاحبہن,
وہ ان کلمات کہنے والے کو اپنے ساتھی کا وہاں ذکر کرتے ہیں اللہ کے حضور. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا الا یحب احدکم الا یزال له عند اللہ شیء یذکر به. فرمایا کیا تم میں سے کوئی نہیں چاہتا کہ اس کی بھی اللہ تعالیٰ کے ہاں کوئی ایسی چیز ہو جو ان کا ذکر اللہ کے پاس کرتے ہمیشہ کرتی رہے؟ یعنی تم یہ تسبیحات کہا کرو. یہ تسبیحات اللہ کے عرش کے گرد چکر کاٹتی ہیں اور کہنے والے کا وہاں ذکر کرتی ہیں. تو نیک اعمال کو بلندی اور رفعت حاصل ہوتی ہے, آسمانوں کی طرف بلند ہوتے ہیں, اللہ کے حضور پیش ہوتے ہیں اور بندے کی سفارش کرتے ہیں. نیک اعمال کا نامہ اعمال کا علیین کے نام سے وہ معصوم ہیں اور علیین کے دفتر میں درج ہوتے ہیں انسان کے نیک اعمال. کلا ان کتاب الابرار لفی علیین, نیک لوگوں کا اعمال نامہ علیین میں ہے اور وہ آسمانوں میں ہے, اس کا مقام آسمان ہے. جیسا کہ حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اس سے مراد ساتواں آسمان ہے. یعنی انسان کے اعمال جو علیین کے دفتر میں درج ہیں وہ ساتویں آسمان پر ہے. اسی طرح بدکار لوگوں کا اعمال نامہ سجین کے نام سے موسوم ہے, قید خانے کے دفتر میں ہے. کلا ان کتاب الفجار لفی سجین, کہ بدکار لوگوں کا اعمال نامہ سجین کے دفتر میں درج ہوتا ہے, وہاں رہتا ہے اور اس کا مقام ہے اسفل السافلین, نچلا ترین مقام بدکار لوگوں کا دفتر. تو نیک اعمال کے اللہ کے حضور پیش ہونے کی ایک حکمت یہ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے حضور پیش ہو کر اپنے صاحب نیکی کرنے والے کی کا اللہ کے حضور ذکر کرتے ہیں, اس کی شفاعت کرتے ہیں. ان تسبیحات کے علاوہ اور بھی بہت سی چیزیں ہیں کہ جن کا بالخصوص نام لے کر بیان فرمایا گیا کہ وہ بندے کی اللہ کے ہاں شفاعت کرتی ہیں. جیسا کہ حدیث میں ہے سورہ ملک کے بارے میں کہ ان سورۃ من کتاب اللہ ما ہی الا ثلاثون آیہ شفعت لرجل فاخرجته من النار وادخلته الجنہ. 30 آیتوں کی, قرآن پاک میں 30 آیتوں کی ایک سورت ہے. اس نے ایک بندے کی شفاعت کی حتیٰ کہ اسے جہنم سے نکال کر جنت میں داخل کروا دیا. اور ایسے ہی وہ سورت اب عذاب قبر سے بچاتی ہے اور وہ سورت ہے سورت الملک. تو جن اوقات میں, جن ایام میں اور جس مہینے میں بندوں کے اعمال اللہ کے حضور پیش ہوتے ہیں, یقیناً ان کی ایک فضیلت ہے, ان کا ایک مقام اور درجہ ہے اور اس کے کچھ فوائد ہیں, جن میں سے ایک اور سب سے اہم یہی ہے کہ وہ ان ایام میں اور اس مہینے میں لوگوں کے اعمال اللہ کے حضور پیش ہوتے ہیں, جس کی بنا پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا فأحب أن يرفع عملي ونصائحي, میں چاہتا ہوں کہ جب میرے اعمال اللہ کے حضور پیش ہوں تو میں روزے کی حالت میں ہوں. ان فضیلت والے اوقات میں یوں تو کوئی بھی نیکی کی جا سکتی ہے, نماز, روزہ, صدقہ, خیرات, تسبیحات اور کوئی بھی عمل صالح, مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان اوقات میں اپنے لیے جو عمل پسند فرمایا وہ روزہ ہے. روزے کا جو درجہ اور جو مقام ہے, جو اس کا مرتبہ ہے, جو اس کے فوائد ہیں, آپ نے یقیناً بار بار سن رکھے ہوں گے اور آئندہ بھی انشاءاللہ سنتے رہیں گے. مگر شعبان میں بالخصوص کثرت سے نفلی روزے رکھنے کا سبب جو حدیث میں بیان ہوا ہے تو وہ یہی ہے کہ اس میں اعمال اللہ کے حضور پیش ہوتے ہیں, یعنی لوگوں کی سالانہ رپورٹ اللہ کے حضور پیش ہوتی ہے. اور اس کی کچھ مزید حکمتیں علماء کرام نے قرآن و حدیث سے اخذ کی ہیں. ان میں سے ایک یہ ہے کہ شعبان کے روزے اور شوال کے 6 روزے رمضان المبارک کے روزوں کے ساتھ اس طرح ہیں, فرض روزوں کے ساتھ اس طرح ہیں جس طرح فرض نمازوں سے پہلے اور بعد میں سنتیں ہیں. فرض نمازوں سے پہلے اور بعد میں جو سنتیں ہیں, بالخصوص سنت موقعہ, وہ کتنی تاکید اور پابندی کے ساتھ پڑھی جاتی ہیں اور کیا ان کی فضیلت ہے, اسی طرح شعبان کے اور شوال کے جو روزے ہیں وہ رمضان کے ساتھ اس طرح ہیں.
نفلی روزوں کی عبادت میں بہت زیادہ اہمیت ہے، لہذا اس کی کئی قسم بھی ہیں۔ نفلی روزوں میں سے اس کی قسموں میں سے 9 قسمیں ایسی ہیں جو نفلی ہونے کے باوجود فرض اور وجوب کا درجہ اختیار کر جاتی ہیں، جیسا کہ کفارہ کے روزے ہیں، اور کفارہ بھی کئی قسم کا ہے، کفارہ زہار ہے، کفارہ قتل ہے، اور دیگر اس کی کئی قسمیں ہیں۔ اسی طرح حج کے روزے ہیں۔ تو نفلی روزوں کی 9 قسمیں ایسی ہیں جو نفلی ہونے کے باوجود فرض یا واجب ہو جاتی ہیں۔ البتہ نفلی روزوں کی 1 قسم ایسی ہے جو نفلی ہی رہتی ہے، مگر اس کی بھی تقریباً 7 قسمیں ہیں۔ ان سب کی تفصیل کے لیے یقیناً ایک وقت درکار ہے۔ تاہم نظر کے بارے میں، نظر کے جو روزے رکھے جاتے ہیں، اس کے بارے میں کچھ عرض کرتا چلوں، کیونکہ ہمارے معاشرے میں اس سے متعلق ایک غلط تصور پایا جاتا ہے۔ بنیادی طور پر نظر ماننا جائز ہے، قرآن پاک میں بھی ہے اور حدیث میں بھی ہے۔ حدیث میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، من نظر ان یطیع اللہ فلیطیع، جس نے نظر مانی کہ اللہ کی اطاعت کرے گا وہ اللہ کی اطاعت کرے، یعنی اپنی نظر پوری کرے۔ مگر نظر کی 1 قسم مکروہ ہے، بلکہ بعض علماء کرام نے اسے حرام بھی قرار دیا ہے، اور وہ ہے النظر المعلق، مشروط نظر۔ یعنی جیسا کہ کوئی شخص اس طرح نظر مانتا ہے کہ اللہ نے اگر مجھے بیٹا دیا تو میں اتنے روزے رکھوں گا، یا اتنی نفل نمازیں پڑھوں گا، یا اتنا صدقہ کروں گا، تو یہ اس قسم کی جو نظر ہے وہ مکروہ ہے، بعض علماء کرام کے نزدیک حرام ہے۔ اور حقیقت یہ ہے کہ یہ اللہ کے حضور بڑی بے ادبی ہے، کیونکہ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اگر میرا کام نہ ہوا تو میں بھی یہ کام نہیں کروں گا۔ اس قسم کی نظر کے متعلق آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان النظر لا یقدم شیئا ولا یؤخر، یہ جو نظر ہے یہ کسی اللہ کے کسی حکم کی تقدیم و تاخیر نہیں کر سکتی۔ اللہ نے جو کسی چیز کا ایک وقت مقرر کر رکھا ہے، نظر ماننے سے نہ وہ پہلے ہوگی نہ لیٹ ہوگی۔ وَإِنَّمَا يُسْتَخْرَجُ بِالنَّظْرِ مِنَ الْبَخِيلِ، البتہ یہ ہے کہ اس نظر کے ذریعے اللہ تعالیٰ بخیل سے کچھ نکال لیتے ہیں، یعنی اس نے پیسے کی نظر مانی ہو، صدقہ خیرات کی یا نفل کی یا روزوں کی، ایک بخیل آدمی سے اللہ تعالیٰ اس طرح وہ نکال لیتے ہیں۔ نظر سے متعلق ایک چھوٹا سا واقعہ ذکر کرتا چلوں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنیوں میں سے ایک اونٹنی کا نام تھا عقبہ، وہ بہت تیز بھاگتی تھی، کوئی اونٹنی اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی تھی۔ ایک بار کافروں نے یلغار کی اور رات کو اونٹنی چوری کر کے لے گئے، اور ساتھ ہی ایک مسلمان عورت کو بھی اغوا کر کے لے گئے۔ راستے میں انہوں نے ایک جگہ پڑاؤ ڈالا سونے کے لیے، سو گئے۔ وہ عورت اٹھی، اپنی رسیاں کھولیں اور اونٹنی کو ڈھونڈنے لگی۔ اندھیرا تھا، نظر تو آتا نہیں تھا، اونٹنیوں کو ہاتھ لگا لگا کر دیکھتی تھی، جس اونٹنی کو ہاتھ لگائے وہ غرانا شروع کر دے۔ جب وہ غراتی تو اس کی آواز پہچان کر اس کو معلوم ہو جاتا تھا کہ یہ اونٹنی عقبہ نہیں ہے۔ صحابہ کرام کی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی شدت کا اندازہ کیجئے، تعلق کا اندازہ کیجئے، کہ انہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنیوں تک کی اس قدر تفصیلات تھیں کہ اس کی چال، اس کی عادت، اس کی آواز، اس کا غرانہ یہاں تک معلوم تھا۔ اندھیرے میں دیکھ نہیں سکتی تھی، مگر ہاتھ لگا کر ٹٹولتی، سب کو ہاتھ لگاتی گئیں، تو جب وہ غراتی تو آواز پہچان کر وہ جان لیتی کہ یہ عقبہ نہیں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی نہیں ہے۔ ہاسپٹلز میں بیسیوں نیو بورن بیبیز پڑے ہوتے ہیں، جب وہ روتے ہیں تو ان کی آواز سن کر آدمی پہچان نہیں سکتا کہ کون بچہ کس کا ہے، مگر ایک ماں
एक माँ फौरन पहचान लेती है, अपने बच्चे की आवाज़ सुनकर जान लेती है कि उसका बच्चा है। हकीकत यह है कि दुनिया में माँ से प्यारा रिश्ता कोई नहीं है। तो वो साहबिया अपने हाथ से टटोल कर मालूम करना चाह रही थी कि अदबा कौन सी है, उतनी है। जब उसको हाथ लगा तो वो कर रहा ही नहीं, तो फिर उन्होंने साहबिया ने उस ऊँटनी पर हाथ फेरा तो उसके नरम मुलायम जिस्म देखकर उसको यकीन हो गया कि यही अदबा है। चुनाचे वो उस पर बैठ गई और इधर उधर देखा, मदीना मुनव्वरा की जहत का तायुन किया और उन्हें दौड़ाई। जब काफरों को मालूम हुआ, उनकी आँख खुली तो उसके पीछे भागे, मगर उसको पा नहीं सकते थे क्योंकि वो सबसे तेज भागने वाली थी। मुख्तसर ये कि जब वो मदीना के करीब पहुंची तो लोग परेशान थे, बल्कि ऊँटनी की तलाश में निकलने के लिए तैयारी कर रहे थे। इतने में ऊँटनी नजर आई, लोग करीब जाते तो वो कहती कि इसको हाथ नहीं लगाओ, इसलिए कि मैंने रास्ते में नज़र मानी है कि अगर मैं खरिये से पहुंच गई तो इस ऊँटनी को अल्लाह की राह में कुर्बान कर दूंगी। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, भी समा जाजीते हैं जाजीते हैं ला नजर फीमा लमलिक फीमा लमलिक, तुमने इसको बड़ा बुरा बदला दिया है, इसके एहसान का ये बदला दिया है, तुमने भगा कर लाई है और तुम इसी को जमा कर रही हो। ला नजर फीमा लमलिक, जो इंसान की मिल्कियत ना हो उसमें नज़र नहीं होती, उसमें नज़र नहीं मानी जा सकती। तो नज़र के रोज़ों के हवाले से बात कर रहा था कि नज़र रोज़ों की बहुत सी किस्में हैं, उनमें से नज़र भी है, नज़र का रोज़ा भी है, लेकिन उसकी भी कुछ शर्तें हैं। तो ये महीना जो कल या परसों शुरू होने वाला है, शाबान का महीना, इस लिहाज से बहुत बाबरकत है और हमारे आमाल की रिपोर्ट पेश होने का महीना है। हमें चाहिए कि हम इससे ज़्यादा से ज़्यादा इससे मुस्तफ़ीद हों। अल्लाह ताला हमें समय ने और अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह।